آج ناموس مصطفیٰ کے نام پر کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے, میرے اور آپ کے آقا جیسا آقا کوئی نہیں. اٹھائیے ہاتھ, اٹھائیے اور کہیے کیا وعدہ ہے, ہاتھ اٹھانے اور کہنا ہے کہ میرے اور آپ کے آقا جیسا کوئی آقا نہیں. بولیے تیری کیا بات. اسٹیج والے بھی ایک دفعہ دونوں ہاتھ اٹھائیں اور بولیں کہ تیری کیا بات, تیری کیا بات, تیری کیا بات, تیری کیا کیا بات, تیری کیا بات, تیری سب دے ہر ایک سندر ہر کے سندر ہر کے سندر ہر کے سبحان اللہ کہتے جانا ہے.